آپ کیڈٹس کا اسپیشل ٹریننگ کورس ایک ہفتے کا ہے، کل سے کلاسز بھی شروع ہوں گی اور فزیکل بھی۔ ہر اسٹیج پہ انسٹرکٹرز مارکنگ کریں گے اور ٹریننگ کے اینڈ میں آپ میں سے ایک کیڈٹ ٹاپ پوزیشن ہولڈر ہوگا، بیسٹ آف دا بیسٹ، ونر آف دا پریسٹیجیس سورڈ آف آنر۔ آپ میں سے کچھ کو تو میں جانتا ہی ہوں، لیکن پھر بھی ایک دوسرے سے اپنا تعارف کروائیے۔ سلیم آفریدی، پشاور ڈویژن سر۔ سرفراز پرویز، کوئٹہ ڈویژن سر۔ کاشف چودھری، لاہور ڈویژن سر۔ سبیحہ شاہ، لاہور ڈویژن سر۔ آفتاب نبی، کراچی ڈویژن سر۔ ساجد حسین، کراچی ڈویژن سر۔ ٹی وی اور فلموں میں شاید گلیمرس لگتا ہوگا، لیکن ایک پولیس آفیسر کے رول میں آپ سب لوگوں پر ایک بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، امن و امان قائم رکھنا۔ ہر دوسرے دن گلی محلوں سے طرح طرح کی لڑائیوں کی وجہ سے آپ کے پاس کالز آئیں گی۔ آپ لوگوں کا کام ہے صلح کروانا اور عوام کے جذبات کو بھڑکانے والوں کے خلاف کارروائی کرنا، انہیں گرفتار کرنا اور پروسیکیوٹ کرنا۔ اوکے؟ کوشچن، عوام کے ایک گروپ کو دوسرے گروپ سے لڑوانا، دنگے فساد کی نیت سے عوام کو ایک جگہ جمع کرنا، ایف آئی آر کٹے گی تو دفعہ کون سی لگائی جائے گی؟ سیکشن 153A آف پاکستان پینل کوڈ۔ ٹائٹل؟ پروموٹنگ انمیٹی بٹوین ڈفرنٹ گروپس۔ اور 153B؟ انڈیوسنگ اسٹوڈنٹس ٹو ٹیک پارٹ ان پولیٹیکل ایکٹیویٹی۔ ویری گڈ۔ اندر کوشچن، ایک ڈرائیور نے اپنی گاڑی سے سائیکل والے کو زخمی کر دیا، اگر سائیکل والا مرا نہیں، اس کی ایف آئی آر جب کاٹی جائے گی؟ سر، سیکشن 337G اینڈ سیکشن 337H۔ ویری گڈ سبیہ، ویری گڈ۔ ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ دی کانسیپٹ آف قصاص، دیت اینڈ عرش، پیج نمبر 245۔ ایوری ون پلیز